کہ ایک دوسرا بڑا فیکٹر اس میں کیا تھا، اس جدید تہذیب کے اس درجے انتہا پسندانہ ہو جانے کا دوسرا بڑا سبب کیا ہے؟ اس کو یوں نوٹ کیجئے کہ یہ جو تین چیزیں میں نے آپ کو نوٹ کرائی ہیں، کہ جو میرے مضمون کے اندر ہویا تھا اس کا سٹارٹنگ تھی، خدا کی بجائے کائنات، روح کی بجائے مادہ اور بدن، حیات اخروی کی بجائے حیات دنیاوی، ان تینوں کا حاصل کیا ہے؟ ایک لفظ میں آپ کی یہ مادہ پرستی یا مادیت، یہ گویا کہ اس تہذیب کا اصل حاصل ہے۔ ساری توجہ اس ورلڈ آف میٹر پر، پھر میٹیریل گینز، میٹیریل بینیفٹس، میٹیریل ویلفیئر، ساری ایمبیشنز، ساری بھاگ دوڑ، ساری سعی و جہد، سب کے سب محدود ہو کر اس دنیا کے اندر اور اس مادی زندگی کے اندر انسان جو ہے کھو گیا، گم ہو گیا۔ بڑا پیارا شعر اقبال کا یہ، مختلف پہلوؤں سے یہ یعنی کوٹیبل کورس میں شامل ہے، ہر شخص کو یاد ہونا چاہیے آپ میں سے، کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے، مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق۔ مومن چونکہ ان چیزوں پر نگاہ گاڑے ہوئے ہوتا ہے تو میٹیریل ورلڈ جو ہے وہ اس کے اندر گم ہو جاتی ہے، جبکہ ایک شخص کے جس کی توجہ ان چیزوں کے اوپر مرکوز ہو گئی ہے وہ ان کے اندر گم ہو جاتا ہے۔